बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त आपसे, अलग के लिए अलग को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। ALAG ये हमारा दूसरा प्लेटफॉर्म है। आप इस दरख्वास्त को सुन भी रहे हैं। मैं हर बार आपसे दरख्वास्त करता हूँ, बहुत शुक्रिया। आप इस दरख्वास्त को सुन रहे हैं और हमारी इस दरख्वास्त पर अमल कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। इस वीडियो के मौज़ूआत पर शेख रशीद अहमद का इंटरव्यू हो गया है। इस बात पर आने से पहले बहुत दिलचस्प मालूमात हैं इसमें, आखिर तक देखिएगा इसको। इससे पहले दो तीन चीज़ें जिन पर मुझे आपसे बात करनी है। एक तो मुस्लिम लीग नून ने तराना लॉन्च कर दिया है। मियां नवाज शरीफ की वापसी के सिलसिले में तराना लॉन्च कर दिया गया है। इस तराने पर बड़ी बात हो रही है। हमारे दोस्त हैं अजमल जामी, वो कहते हैं धुन सुनी सुनी सी लग रही है। तो उस पर अम्माद यूसुफ साहब, ARY के प्रेसिडेंट, उन्होंने कहा वेरी नॉटी जामी, मुझे ये धुन अभी सुनी सुनी सी, जो दरमियान में हिस्से हैं ना, वो तो ट्यून कॉपी की गई है। अबरारुल हक का जो हम छीन के लेंगे आज़ादी, हम लेके रहेंगे आज़ादी, है हक हमारा आज़ादी, उस तराने के जो दरमियान के हिस्से थे तो वो बिल्कुल उनसे चोरी की हुई ट्यून लगती है। लेकिन जामी किस बात पे कर रहे थे वो मुझे समझ में नहीं आया। साहिर अली बग्गा साहब ने इसको गाया है, तो साहिर अली बग्गा साहब जो हैं वो भी बड़े डिस्कस हो रहे हैं कि साहिर अली बग्गा ने क्यों गाया। तो ये क्यों डिस्कस हो रहे हैं आपको समझ में आता है कि बग्गा साहब क्यों डिस्कस हो रहे हैं। अब इस गाने के बोल क्या हैं, ये बड़ी दिलचस्प चीज़ है। गाने के बोल हैं, मुश्किल से निकालो नवाज शरीफ, ये मुल्क संभालो नवाज शरीफ, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से। तो लोग पूछ रहे हैं कि वो जो 4 साढ़े 4 साल खुद पूछता रहा क्यों निकाला, वो निकालेगा मुश्किल से। वो जिसके भाई की 16 महीने हुकूमत रही और वो कुछ नहीं कर सका, वो अपने भाई को मुश्किलों से नहीं निकाल सका, वो निकालेगा मुश्किल से। वो जिसके बारे में ख्वाजा आसिफ ने कह दिया कि इस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, जनरल बाजवा ने निकाला, वरना निकलना मुश्किल हो गया था, वो निकालेगा मुश्किल से। वो जिसके भतीजे सुलेमान शहबाज को सोहेल बड़ाई साहब ने इंटरव्यू देते हुए बताया था कि जनरल फैज़ हमीद साहब ने निकलवाया, फ़ारूक शहबाज बड़ाइच को इंटरव्यू देते हुए कहा था, वो निकालेगा मुश्किल से। तो फिर बात यह कि जो 16 महीने मुश्किल में डाला था, ये किसने डाला था मुश्किल में? तो बड़ा मजाक उड़ रहा है जब मुश्किल से निकालो नवाज शरीफ चल रहा है। फिर ये लोग कहते हैं मीनारे पाकिस्तान जाऊंगा, लोग उससे पहले मीनारे पाकिस्तान पहुंच गए और वहां पर जलसा गाह में जो बैनर लगे हुए हैं नवाज शरीफ के, उन पर स्याही फेंकना शुरू कर दिए। मुनासिब काम नहीं है, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आपका मुखालिफिन का जलसा होगा तो उसमें भी यही होगा। ये बड़ा आसान काम होता है, रात में किसी वक्त में कोई जाता हुआ अपनी बाइक स्लो करे, गाड़ी स्लो करे, फेंके चला जाए, ये कोई मुश्किल काम नहीं होता। तो ये काम नहीं करना चाहिए। इस काम से आप अपनी कोई जीत वीत साबित नहीं करते। हाँ, आपको सोशल मीडिया पर लगाने को, चलाने को तस्वीरें वगैरह मिल जाती हैं, लेकिन इससे कुछ साबित नहीं होता। तो ये काम नहीं करना चाहिए। दूसरा, शेख रशीद साहब के इंटरव्यू पर अभी आते हैं। एक खबर और है। खबर यह है कि पाकिस्तान का हालिया तारीख का सबसे बड़ा केस, और मैं ये 90 दिन में इंतखाबात की बात नहीं कर रहा या सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल में केस की बात नहीं कर रहा। बहुत अहम दिन है, अगले 2 से 3 दिन। तो पाकिस्तान की हालिया तारीख का सबसे बड़ा केस, उस केस में कुछ बहुत अहम चीज़ें आपके सामने आएंगी। सही होंगी, गलत होंगी, अभी नहीं पता। लेकिन एक अदद ड्राइंग रूम में ये डिस्कशन हुआ है कि किरदार, ये इस्लामाबाद के एक ड्राइंग रूम में डिस्कस हुआ है, किरदार उस पाकिस्तान की पिछले 1.5-2 साल की तारीख के सबसे बड़े केस के किरदार कौन थे, ये जो है वो उस ड्राइंग रूम में एक ऐसे बंदे ने कहा जिसके बारे में ये बताया जा रहा है कि उसकी बात पे यकीन ना किया जाए मुश्किल चीज़ है। तो सबसे बड़े केस के लिए आने वाले 3 दिन बहुत अहम हैं। उनमें 1-2 नाम सामने आ सकते हैं। मैं पहले ही बता रहा हूँ कि ये नाम उसके हवाले से सही होंगे, गलत होंगे, अभी पता चलेगा। लेकिन ये नाम जो है वो सामने आ सकते हैं। अभी चूंकि ये बड़ा सेंसिटिव मामला, इसलिए मैं आपको इससे ज़्यादा चीज़ें अभी नहीं दे रहा। अब आ जाइए शेख रशीद साहब के इंटरव्यू की जानिब। खबर आई, बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि एक प्रॉपर्टी टाइकून के चैनल पे शेख रशीद साहब का इंटरव्यू हो गया है। उन्होंने ये कहा, अब जो प्रॉपर्टी टाइकून का चैनल है उसने इसका कैनवस बहुत बड़ा कर दिया। इस वक्त तो एक्सप्रेस न्यूज़ मलिक रियाज का चैनल है, जो पब्लिक न्यूज़ है वो अल रहमान बिल्डर्स वालों का चैनल है, न्यूज़ 1 अल कबीर वालों का चैनल है, फिर इसी तरह से सुनो न्यूज़ जो ब्लू वर्ल्ड वाले हैं उनका चैनल है,
اور جو دنیا نیوز ہے تو میاں عامر کے پارٹنرز بھی کنسٹرکشن کے بزنس میں ہیں، ان کا چینل ہے. تو جو چینلز ہیں ان سب کے کہیں نہ کہیں مالکان جو ہیں وہ کنسٹرکشن کے، ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر میں ہیں. یہ پاکستان کا بہت بڑا سیکٹر ہے، تو اس لیے کینوس بہت بڑا ہو گیا. پھر یہ کینوس جو ہے وہ لمیٹڈ ہوا تھوڑی دیر میں خبروں میں، اور لمیٹڈ ہو کر آ گیا یہ سما پر. علیم خان صاحب کا پاک ویو کا کنسٹرکشن کا بہت بڑا بزنس ہے. تو جب یہ سما پر آ گیا تو پھر اینکر کون ہو سکتا ہے، اس پر بحث ہوئی. اب سما کے کیس میں اینکر جو ہیں وہ 2-3 ہی بچتے تھے. تو ایک ندیم ملک صاحب ہیں اور ایک منیب فاروق صاحب ہیں جو سما پر ابھی حالیہ دنوں میں گئے ہیں. پھر خبر آئی، لمیٹڈ ہوئی، کہ یہ انٹرویو منیب فاروق صاحب نے کیا ہے. ابھی تک یہ غیر مصدقہ اطلاعات والی بات ہے اور خبریں آنی تھی، مارکیٹ کی خبر منیب فاروق صاحب نے کیا ہے. پھر میں نے کچھ سما میں جو سمجھ لیجئے کہ علیم خان صاحب کے بعد جو ٹاپ 3 شخصیات ہیں ان میں سے 2 لوگوں سے رابطہ کیا. 2 لوگوں سے میں نے رابطہ کیا اور ان سے اس بارے میں معلومات حاصل کی. بڑی دلچسپ معلومات ملی، کس سے ملی میٹر ہی نہیں کرتا، بڑی دلچسپ معلومات ملی. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہاں یار انٹرویو ہو گیا ہے، انٹرویو ہو گیا ہے، یہ ہم نے سنا ہے، ہمیں بھی نہیں پتا کہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. میں نے کہا پھر پتا کیسے چلے گا؟ اگر آپ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں بھی نہیں پتا تو پھر کیسے پتا چلے گا؟ مطلب آپ کو تو پتا ہونا چاہیے، آپ تو ذمہ داران میں ہیں. تو کہا گیا کہ ہاں پتا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو پروگرام انچارج ہیں ان سے اس سلسلے میں جب تحریری طور پر پوچھا گیا، یعنی واٹس ایپ پہ پوچھا گیا، میسیجز پر پوچھا گیا ہے، تو انہوں نے کوئی بھی جواب نہیں دیا ہے. اب جو پروگرام انچارج ہیں ان سے مارکیٹ کے بہت سے لوگوں نے اور بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے رابطہ کیا، فون کیا، واٹس ایپ پہ کال کی، میسج کیا اور پوچھا کہ بھائی جان کیا ہوا، انٹرویو ہو گیا ہے؟ تو خاموشی. دوستوں کا، پوچھنے والوں کا، جو دوست نہیں تھے ان کا بھی، ہر ایک کا فون ان صاحب نے نظر انداز کر دیا. کسی سے کچھ نہیں پتا چل رہا تھا. جو اینکر صاحب ہیں وہ بھی اس بارے میں کچھ خاص بتانے کو تیار نہیں تھے. تو ایک خاموشی سی تھی. پھر یہ پتا چلا کہ چینل میں اسلام آباد سے کچھ لوگ لاہور آئے تھے اور کچھ موومنٹ تھی، اس موومنٹ کی وجہ سے بھی نظر آ رہا تھا کہ کچھ ہوا ہے. لیکن یہ موومنٹ بھی غلط نکلی. اب جو خبر آ رہی ہے اس کے مطابق، جب ویژولز آ جائیں گے اور یہ انٹرویو آ جائے گا تو ہمارے سامنے مزید کنفرم ہوگا، لیکن جو خبر آ رہی ہے اس کے مطابق دلچسپ ہے. یہ انٹرویو معلومات کے مطابق جس نے دیا ہے، یعنی کہ شیخ رشید، ابھی یہ غیر مصدقہ ہے، ابھی یہ چونکہ اندر سے خبریں نکالنے کا کام ہو رہا ہے، تو یہ انٹرویو جس نے انٹرویو دیا ہے اس کے اپنے ایک، سمجھ لیجیے کہ اپنے ایک ڈیرے پر ہوا ہے. اب یہ گھر ہے، فارم ہاؤس ہے، کوئی بزنس پلیس ہے، کیا ہے، میں اس پر بات نہیں کر رہا. اس کی اپنی جگہ پہ ہوا ہے، انٹرویو دینے والی کی اپنی جگہ پہ ہوا ہے. تو مارکیٹ میں یہ خبر بھی پھیل گئی کہ شیخ رشید احمد صاحب جو ہیں وہ انٹرویو دے رہے ہیں، تنقید وغیرہ کر رہے ہیں اور کافی کچھ بتا رہے ہیں. اور شیخ رشید صاحب نے جو ہے وہ استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی ہے. شیخ رشید صاحب بھی چھوڑ گئے ہیں. اول تو ایسے کسی بھی انٹرویو کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی. کیا ہوتا ہے ایسا انٹرویو؟ ایسا انٹرویو جس میں بندہ پہلے یہ پتا چلے گرفتار ہو گیا ہے، پھر اس کے بعد عدالتوں کو پتا چلے کہ کچھ بھی نہیں پتا چل رہا، اس کا بھتیجا شیخ راشد شفیق انٹرویو ویڈیو بیان دے رہا ہو، جو 7 لوگ گرفتار ہوئے تھے وہ چھوٹ کر واپس آ جائیں، عدالتوں کو بتایا جا رہا ہو کہ نہیں جناب، نہیں جناب، ہمیں نہیں پتا، مہلت دے دیں، بتاتے ہیں آپ کو، پتا کر کے بتاتے ہیں. عدالت کہہ رہی ہو سب کو پتا ہے. عدالت میں جج صاحب یہ جملہ کہے، وہ صداقت صاحب، جج صاحب یہ کہیں کہ سب کو پتا ہے کہ کہاں ہیں. اگر نہیں بتائیں گے، نہیں بازیاب کریں گے تو 1 ہفتے میں کچھ نہ کچھ آرڈر کرنا پڑے گا، یہ بھی جج صاحب کہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد عدالت مزید مہلت وغیرہ دے دے. تو جو عدالت نے تاریخ دی اگلی، وہ بھی ہفتہ پلس کی ہے. تو پھر ہوا یہ کہ یہ انٹرویو جو ہے یہ ہو گیا ہے. یہ انٹرویو جڑواں شہروں میں ہوا ہے، اطلاعات کے مطابق انٹرویو دینے والے کی جگہ پر ہوا ہے. اور اب اس میں 2 چیزیں کنفرم ہونا باقی ہیں ابھی، کہ انٹرویو لینے والا جو تھا وہ بھی فزیکلی وہیں پر تھا یا وہ وہاں پر نہیں تھا، وہ زندہ دلوں کے شہر میں تھا. یہ ابھی کنفرم ہونا باقی ہے. اس سلسلے میں 2 اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن انٹرویو ہو گیا ہے. یہ خبر غلط ہے کہ شیخ رشید احمد نے استحکام پاکستان پارٹی جوائن کرنے کے لیے کہہ دیا ہے. یہ بات بتائیے اعزاز سید صاحب نے، تگڑے رپورٹر نے،
ان سے بہت سی باتوں پر اختلاف ہو سکتا ہے, بہت سی باتوں پر اتفاق ہو سکتا ہے, لیکن رپورٹر اچھے ہیں. تو اعزاز سعید صاحب یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تنقید کی ہے, لیکن نہ تو وہ اپنی پارٹی توڑ رہے ہیں, نہ چھوڑ رہے ہیں, نہ ہی انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی جوائن کی ہے. میری معلومات یہ ہیں, جو میری معلومات ہیں, جو مجھے پتہ چل رہی ہیں, کہ شیخ صاحب نے عمران خان پہ تنقید بھی بڑی لمیٹڈ کی ہے. اس حوالے سے تنقید کی ہے کہ عمران خان کو فوج کے خلاف یہاں تک نہیں جانا چاہیے تھا, اس طرح کی بات کی ہے. عمران خان فوج کے خلاف اتنا ہے بھی نہیں, اس طرح کی بات کی ہے. عمران خان کی جماعت کے لوگ گئے ہیں, اس طرح کی بات کی ہے. ملک میں چیزیں بہتر ہونی چاہیے, اس طرح کی بات کی ہے. شیخ رشید صاحب نے ٹون بہت ڈاؤن رکھی اور کہا ہے کہ یہ جو ہے نا بیانیہ بناتے وقت غلطیاں ہوئی ہیں, ان غلطیوں میں اینٹی آرمی بیانیہ بن گیا, وہ بنانا نہیں چاہتا تھا. شیخ رشید احمد صاحب نے یہ باتیں کی ہیں. اس سے زیادہ پتہ یہ چل رہا ہے کہ شیخ صاحب نے باتیں نہیں کی ہیں. ویسے سوچئے کہ شیخ رشید احمد صاحب کا انٹرویو, وہ آدمی جو سب سے بڑا جملے باز ہے, وہ آدمی جو ہسٹری میں کوئی بار بار کہتا ہے کہ میں کوئی 14 بار وزیر بن گیا ہوں, وہ آدمی جو دنیا گھوم چکا, جو حرمین میں سب سے زیادہ جا چکا. ہمارے یہاں ایک اعزاز ہوتا ہے نا کہ اندر تک گئے, تو حرمین میں اندر تک جا چکا, یعنی کعبۃ اللہ کے بھی اندر جا چکے, اور مسجد نبوی میں بھی اندر تک جا چکے. تو وہ آدمی جب یہ باتیں کر رہا ہو, جیل بھی بھگت چکا, کتاب بھی لکھ چکا, اس کا ایک عشق ہے, صرف ایک عشق ہے اس کا, وہ ہے لال حویلی. وہ اس کی سیاست کا مرکز, محور, سب کچھ ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ انٹرویو جو ہے وہ اسے لال حویلی واپس دلوا دے گا. انٹرویو نے صداقت علی عباسی کو واپسی دلوا دی, عثمان ڈار کو واپسی دلوا دی, فروخ حبیب کو واپسی بھی دلوا دی, فروخ حبیب کو بدنامی بھی دلوا دی, فروخ حبیب کو ایک نئی پارٹی بھی دلوا دی. میرا یہ خیال ہے کہ یہ انٹرویو شیخ رشید کو لال حویلی دلوا دے گا. لوگ زیادہ پرواہ نہیں کرتے, تو شیخ رشید صاحب کو لال حویلی اگر مل جاتی ہے تو ان کو ان ایڈوانس مبارکباد. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.